بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. یہ سورہ شورا کی 15 نمبر کی آیت کریمہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاک ارشاد کا خلاصہ ہے. لہذا اے نبی، تم لوگوں کو اسی دین کی طرف دعوت دیتے رہو اور خود بھی جس طرح تم کو حکم دیا گیا ہے اس پر جمے رہو، اور ان انکار کرنے والوں کی خواہشات پر مت چلو، اور کہہ دو اللہ تعالیٰ نے جتنی کتاب نازل فرمائی ہے میں تو ان سب پر ایمان لاتا ہوں، اور مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان میں انصاف کروں. اللہ تعالیٰ ہمارے بھی رب ہیں اور تمہارے بھی رب ہیں، ہمارے لیے ہمارے عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارا کیا اور تمہارا کیا ہوا تمہارے لیے ہیں. ہمارے تمہارے درمیان اب کوئی بحث یعنی جھگڑا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جمع کریں گے اور اسی اللہ تعالیٰ کی طرف ہم سب کو آخر جانا ہے. والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شدید. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے دین کے بارے میں مسلمانوں سے جھگڑا کرتے ہیں یعنی فضول بحث کرتے ہیں، جبکہ لوگ اس دین کو مان چکے ہیں، جبکہ وہ دین لوگوں میں مقبول ہو چکا ہے،
तो उनका झगड़ा उनके रब के पास बातिल है और उन लोगों पर अल्लाह का गजब है और उन लोगों के लिए सख्त अजाब है। ये सूरे शूरा की दो आयतें करीमा हो गई। ये जो पहली 15 नंबर की आयतें करीमा पढ़ी गई, उस आयतें करीमा के बारे में उम्मत के बहुत बड़े मुफस्सिर हज़रत इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये 10 जुमले हैं, यानी एक आयत है और इस एक आयत के अंदर 10 अलग अलग जुमले हैं और हर जुमला हर हिस्सा अलग अलग हुक्म को अपने अंदर लिया हुआ है। यूं समझो कि इस आयत के अंदर 10 फसल है और पूरे कुरान मजीद के अंदर इस आयत जैसी मिसाल सिर्फ और सिर्फ आयतुल कुर्सी है, उसके सिवा कोई आयत उसके जैसी नहीं है। इसलिए कि आयतुल कुर्सी भी एक आयत है और उसके अंदर 10 फसल है। और ये आयत फलिजाली का फदउ ये भी एक आयत है और उसके अंदर 10 फसल है। अब ये 10 बातें अलग अलग सुन लीजिए। पहली बात फरमाई फलिजालिका फदउ, यानी हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को ईमान की दावत दे रहे हैं, लेकिन ये ईमान की दावत बहुत भारी है, खास करके काफिर लोग इस ईमान की दावत को बहुत भारी और मुश्किल समझते हैं और इस ईमान की दावत की मुखालफत करते हैं। लेकिन ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी ईमान की दावत को न छोड़ें, आप ईमान की दावत को मुसलसल लगातार बराबर जारी रखें। और हर दाई के लिए यही तरीका होना चाहिए कि वो दावत के काम को बराबर मुसलसल लगातार जारी रखें, चाहे कोई उसकी दावत को कबूल करे या उसकी दावत को कबूल न करे, लेकिन वो ईमान और तौहीद की दावत को मुसलसल बराबर जारी और चालू रखे। दूसरा हुक्म, वस्तकिम कमा उमिरता, यानी दीन इस्लाम पर आप खुद भी जम करके रहिए, यानी जिस चीज की आप लोगों को दावत दे रहे हैं उस दावत के ऊपर, उस ईमान उस दीन के ऊपर आप भी जम करके रहिए। और ये इस्तेकामत, ये जमना ऐसा होना चाहिए जैसा कि आपको अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया गया है, यानी अकीदे आमाल अखलाक आदत मुआशरत हर चीज के अंदर सही एतदाल के ऊपर रहे, किसी भी तरफ इफरात तफरीत अदना सी भी नहीं होनी चाहिए। और ये काम बहुत मुश्किल है, इसीलिए हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
कि सूरे हूद ने मुझे बूढ़ा बना दिया है, और सूरे हूद के अंदर इसी इस्तेकामत का, दीन के ऊपर जमने का हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया है। तो दूसरी बात ये फरमाई गई कि दीन के ऊपर जमाव हो, दीन के ऊपर इस्तेकामत हो, दीन पर खुद भी अमल करे और दूसरे लोगों को भी दीन के ऊपर अमल करने की दावत देवे। तीसरी बात, वला तत्तबि अहवाहुम, यानी दीन की दावत देने में, दीन की तबलीग करने में किसी मुखालिफ की मुखालफत की परवाह न करे। यानी कोई मुखालिफ, कोई विरोधी आदमी खड़ा होवे तो आप उसकी बिल्कुल परवाह न करे, बल्कि जो है आप जम करके लोगों को दीन की दावत देवे। इसलिए कि आदमी जब भी दीन का काम करेगा तो मुखालफत होने ही वाली है, तो उस मुखालफत की परवाह न करे, विरोधियों के विरोध की परवाह न करे, बल्कि जम करके दीन की दावत का काम करे। चौथी बात, قُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ, یوں اعلان کر دو کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی کتابیں اتاری ہے میرا ان سب پر ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جتنی کتابیں آسمان سے نازل فرمائی ان تمام کتابوں کے اوپر میں ایمان لاتا ہوں۔ اور یہی ہے ایمان جو انسان کا جامع ہوتا ہے، مکمل ہوتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جتنی بھی کتابیں آئے آدمی ان تمام کتابوں کے اوپر جو ہے ایمان لانے والا بنے۔ پانچواں حکم، امرت لأعدل بینکم وامرت لأعدل بینکم، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان میں انصاف کروں۔ یعنی جو آپس میں جھگڑے آوے مجھے حکم ہے کہ میں عدل و انصاف کروں۔ اور ایک مطلب اس کا یہ ہے کہ میں تمہارے درمیان دین کے سب احکام کو برابر رکھوں، اس طریقے سے کہ ہر نبی پر ایمان، ہر کتاب پر ایمان، اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہر شریعت پر ایمان۔ اگر اسے آدمی عمل کرے گا، آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر آدمی عمل کرے گا، آخری کتاب قرآن مجید کے اوپر، لیکن یہ ایمان لانا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج تک جتنی کتابیں اتاری، جتنی شریعت اتاری، وہ تمام حق ہے، سب رسول حق ہے۔ اللہ ربنا، تو پہلا حکم ہو گیا ایمان کی دعوت دینا، دوسرا حکم ہو گیا دعوت پر جم جانا، تیسرا حکم ہوا مخالفوں کی پرواہ نہ کرنا، چوتھا حکم ہو گیا اللہ نے جتنی کتابیں اتاری ان تمام کو ماننا، پانچواں حکم ہو گیا لوگوں میں انصاف کرنا، چھٹا حکم ہو گیا اللہ ربنا، اللہ ہمارے رب ہے، یعنی اللہ کو رب مانو۔ ساتواں حکم، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے اعمال ہمارے کام آئیں گے، یعنی ہم جو نیک عمل کریں گے اس میں تمہارا کوئی نفع بھی نہیں ہے، تمہارا کوئی نقصان بھی نہیں ہے، تمہارے اعمال تم کو کام آئیں گے، تمہارے اعمال سے مجھے کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا، نقصان بھی نہیں ہوگا۔ تو گویا اس آیت میں یہ بتلایا کہ ہمارے اعمال سے ہم کو فائدہ، تمہارے اعمال سے تم کو فائدہ،
तुम्हारे गुनाहों से तुमको नुकसान, हमारे गुनाहों से हमको नुकसान। अब जब इस्लाम ईमान दलीलों के साथ साबित हो गया, फिर भी अगर कोई आदमी न माने तो ये इनाद और हट धर्मी है, दुश्मनी और जिद है। आठवा हुक्म, ला हुज्जत बैनना व बैनकुम, हमारे और तुम्हारे दरमियान में कोई बहस नहीं है। यानी हक बात जाहिर हो गई, हक बात साबित हो गई, अब हमारे और तुम्हारे दरमियान के अंदर जो है कोई बहस नहीं। तुम ईमान ले आओ या न ले आओ, कोई झगड़ा नहीं है। अल्लाहु यजमाउ बैनना, कयामत के दिन अल्लाह ताला हम सबको जमा फरमा देंगे। व इलैहिल मसीर, और अल्लाह ताला ही की तरफ लौट करके जाना है, सबको अल्लाह के दरबार में जाकर के हिसाब देना है। ये 10 बातें हो गई इस आयते करीमा के अंदर। उन तमाम बातों का खुलासा ये है कि जब इस्लाम और ईमान के बारे में तमाम तरफ से इख्तिलाफात खड़े हो रहे हैं, झगड़े और फितने खड़े हो रहे हैं, तो ऐसे माहौल के अंदर आप लोगों को दीन की तरफ बुलाओ, ईमान की तरफ बुलाओ, और अपने परवरदिगार के हुक्म से इधर उधर मत होवो। कहते हैं कि जब सूरह इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह नाजिल हुई तो मुशरिक लोगों ने, काफिर लोगों ने ईमान वालों से कहना शुरू किया कि जाओ तुम मक्का छोड़ के मदीना चले जाओ, लोग अल्लाह के दीन के अंदर दाखिल हो रहे हैं, तुम भी यहां से चले जाओ, कब तक हमारे यहां रहोगे। उस पर अल्लाह ताला ने आयत करीमा नाजिल फरमाई। गोया ये 10 बातें ईमान वाले की जिंदगी के अंदर बड़ी अहम है। तो जैसा कि शुरू के अंदर बतलाया कि जिस तरह आयतुल कुर्सी के अंदर 10 जुमले हैं, इसी तरह इस आयत के अंदर भी 10 जुमले हैं, और 10 के 10 बड़ी जामे बात है। पहली चीज तौहीद और तौहीद की दावत, नंबर 2 दीन के ऊपर इस्तेकामत, नंबर 3 मुखालिफों की मुखालफत से अपने आप को बचा करके दीन के काम के अंदर लग जाना, 4थी बात अल्लाह ने जितनी किताबें उतारी उसके ऊपर ईमान लाना, 5वीं बात इंसाफ करना, 6ठी बात अल्लाह ताला को रब मानना, 7वीं बात ऐलान हो गया कि तुम्हारे आमाल तुमको काम आएंगे, हमारे आमाल हमको काम आएंगे, तुम्हारे गुनाह का नुकसान तुमको भुगतना पड़ेगा, हमारे गुनाह का नुकसान हमको भुगतना पड़ेगा। 8वां हुक्म, अब कोई बहस मुबाहसा नहीं होगा, दीन की बात बिल्कुल सामने है, जिसको ईमान लाना हो वो लावे। और 9वीं बात, अल्लाह हमको कयामत के मैदान के अंदर जमा करेंगे। 10वीं बात, सब लोगों को लौट करके अल्लाह की बारगाह के अंदर जाना है, अल्लाह के दरबार के अंदर जाकर के हिसाब देना है अपनी जिंदगी का, सब लोगों को। आगे वाली आयत के अंदर इरशाद फरमाया, वल्लदीन युहाजून फिल्लाहि मिम बादी, والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد। जो लोग अल्लाह ताला के दीन के बारे में मुसलमानों से झगड़े खड़े करते हैं, बाद उसके के वो मान लिया गया, यानी
बहुत से समझदार आदमी, अकल वाले आदमी मुसलमान हो गए, उन लोगों की हुज्जत दलील बाजी उनके रब के नज़दीक बातिल है। अल्लाह ताला का गज़ब उन पर आने वाला है और उनके लिए कयामत के दिन सख्त अजाब होने वाला है। बाज़ रिवायतों से पता चलता है कि ये झगड़ा खड़ा करने वाले यहूदी और ईसाई लोग हैं, जो यूं कह रहे थे कि हमारी किताब कुरान तुम्हारी किताब से पहले है और हमारे पैगंबर तुम्हारे पैगंबर से पहले हैं। यानी यहूदी और ईसाइयों ने ये फितना खड़ा किया कि हज़रत मूसा अलैहि सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हैं, हज़रत ईसा अलैहि सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हैं, क़ुरान तो बहुत बाद में दुनिया में आया, तौरात किताब बहुत पहले आई, इंजील किताब बहुत पहले आई। तो इन लोगों ने कंपेयर किया, तकाबुल किया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में आए, हज़रत मूसा और ईसा पहले आए, क़ुरान बाद में नाजिल हुआ, तौरात और इंजील बहुत पहले नाजिल हो गई। और लोग जब मुसलमान हो गए, दीन इस्लाम में दाखिल हो गए, उसके बाद जो लोग गलत गलत बहस खड़े करते हैं और झगड़े खड़े करते हैं, ऐसे लोगों के लिए जो है बड़ा सख्त अल्लाह के यहाँ अजाब होगा। यानी ईमान इस्लाम बिल्कुल हक जाहिर वाज़ह, उसके बाद झगड़ा और बहस करना बातिल, और इस्लाम के सच होने की पक्की और सच्ची दलीलें सामने आ चुकी, उसके बाद अगर कोई आदमी फालतू बेबुनियाद शक शुबे खड़े करे तो ये आदमी के ऊपर अल्लाह का गज़ब उतरेगा और अल्लाह की तरफ से उनके लिए सख्त अजाब होगा। खुलासा ये निकला कि जब दीन इस्लाम बिल्कुल जाहिर हो चुका, ईमान बिल्कुल जाहिर हो चुका, और जब दीन इस्लाम के सच्चा होने की निशानियां सामने आ गई, हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चा नबी होने की निशानियां सामने आ चुकी, उसके बाद भी अगर कोई आदमी खामोखा बहस करेगा तो वो अल्लाह के गज़ब और गुस्से का मुस्तहिक होगा। अब जब दीन इस्लाम सच्चा है, ईमान हक है और उसकी दलीलें सामने आ चुकी, मौजज़ात से साबित हो चुका, तो अब उसके बाद उसके अंदर फजूल बहस करना ये सरासर गलत है। अल्लाह सुबहानहु व ताला हम सबको ईमान पर दीन पर यकीन अता फरमाए। और ये जो 10 बातें इस आयत के अंदर बयान की गई, इन 10ों की 10 बातों के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बड़ी अहम ये आयत करीमा है, बड़ी अहम ये आयत करीमा है। यानी जैसे आयतुल कुर्सी एक जामे आयत, इस तरीके से आयत करीमा भी बड़ी जामे आयत। فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اللَّهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ لَا حُجَّةَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ الله يجمع بيننا وإليه المصير। अल्लाह ताला हम सबको इस सूरत में आई हुई 10ों के 10 बात पर अमल करने वाला और दूसरों तक पहुंचाने वाला बना दे। तो इस बात को सामने रखो कि जिस तरह आयतुल कुर्सी बड़ी जामे आयत है, उसमें 10 अलग अलग फसल है, अलग अलग जुमले हैं, इस तरह ये आयत भी सूरह शूरा की
बड़ी जामع है और उसमें 10 अलग अलग जुमले आए हैं। अल्लाह ताला उसके ऊपर हमें अमल की इशाअत की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुल्लज़ी अंज़लल किताब बिलहक वलमीज़ान वमा युद्रीक लअल्लस्साअत करीब। ये सूरे शूरा की 17 नंबर की आयत करीमा है। अल्लाह ताला के पाक इरशाद का खुलासा है, अल्लाह ताला ही वो हैं जिन्होंने सच्चे दीन पर मुश्तमिल किताब और इंसाफ की तराजू उतारी, यानी शरीयत के अहकाम अदल व इंसाफ की तालीम देते हैं और इंसाफ का तरीक़ा भी बताते हैं। और सबसे पहले मादी तराजू हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर उतारी गई। और तुमको क्या खबर, शायद के कयामत की घड़ी करीब ही हो। يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد। जो लोग इस कयामत को मानते नहीं हैं वही लोग इस कयामत को जल्दी चाहते हैं, और जो लोग कयामत पर ईमान रखते हैं वो उससे डरते हैं, और वो इस बात का यकीन रखते हैं कि ये कयामत का वाक़े होना हक है। सुनो, हकीकत बात ये है कि जो लोग कयामत के बारे में झगड़ा यानी बहस कर रहे हैं वो गुमराही में बहुत दूर चले गए हैं। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यरज़ुकु मन यशा व हुवल क़वीयुल अज़ीज़। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़े मेहरबान हैं, नरमी रखते हैं। वो अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं रिस्क देते हैं, और वही अल्लाह ताला बड़े कुव्वत वाले बड़े ज़बरदस्त हैं। ये हो गई सूरह शूरा की आयात करीमा जो पढ़ के सुनाई गई। पहली बात जो इन आयतों के अंदर फरमाई गई, अल्लाहुल्लज़ी अंज़लल किताब बिलहक वल मीज़ान, अल्लाह ताला ने आसमान से किताब उतारी यानी कुरान उतारा। पिछले ज़माने में तौरात, ज़बूर, इंजील भी अल्लाह ताला ने उतारी थी, दूसरी छोटी छोटी किताबें भी उतारी थी, और आखिरी ज़माने में आखिरी नबी के ऊपर आखिरी उम्मत के लिए अल्लाह ने कुरान को उतारा। ये किताब बिल्कुल हक है, उसकी हर बात बिल्कुल हक है। और दूसरी चीज़, अल्लाह ताला ने तराजू उतारी। अब ये तराजू क्या चीज़ है जो आयत के अंदर फरमाया गया? नंबर एक, सबसे बड़ी तराजू वो दीन इस्लाम है, अल्लाह की शरीयत है, अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ सही सही दीन है, वो सबसे बड़ा बड़ी जो है तराजू है। इसीलिए कि इंसान सच्चे दीन के ज़रिए से अल्लाह के और बंदों के हुकूक़ को ठीक तरीके से अदा करता है, इसीलिए सबसे बड़ी तराजू वो अल्लाह का दीन है। दूसरी बात समझो, तराजू से मुराद इंसाफ है,
इसलिए कि दुनिया के अंदर जब इंसाफ होता है तो समझो कि लोग खैरियत और आफियत से रहते हैं, और जब नाइंसाफी होती है तो फिर दुनिया के अंदर सुकून चैन की जिंदगी ख़त्म हो जाती है। नंबर 3, ये जो आज दुनिया के अंदर तराजू है, ये तराजू अब तो बहुत सारे हो गए, डिजिटल तराजू हो गए और पूरे पूरे ट्रक और जहाज तोले जावे ऐसे तराजू भी हो गए, लेकिन पहले जो असल तराजू था, कहते हैं कि ये अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के मुबारक जमाने के अंदर नाजिल फरमाया था कि ए लोगो, तुम्हारी चीजों को बेचने के लिए, खरीदने के लिए, नापने के लिए ये तराजू है, उसके जरिए से तुम चीजों को नापो, तोलो, बराबर करो, बेचो, खरीदो। इसलिए सही सही तोलने का शरीयत में हुक्म दिया गया, और गलत तोलने से, डंडी मारने से, कमीज करने से बचने का हुक्म दिया गया। और एक चौथी चीज ये है कि आसमानी किताब भी एक तरह की तराजू है, कुरान भी एक तरह की तराजू है, क्योंकि जो आदमी का कुरान पर अमल करेगा, कुरान को पढ़ेगा, कुरान के मुताबिक जिंदगी गुजारेगा तो सही सही हक अदा करने वाला बनेगा, लोगों को सही सही देने वाला बनेगा, लोगों की चीजों के अंदर कमी और डंडी मारने वाला नहीं होगा। ये आसमानी किताब की खूबी होती है। तो अल्लाह ताला ने सही दीन उतारा, सही तराजू उतारी, अल्लाह ताला ने सही शरीयत भेजी और सही आसमानी किताबें भेजी। इन तमाम चीजों को सही इस्तेमाल करने से आदमी इंसाफ करता है, लोगों के हक अदा करता है, अल्लाह के हक को अदा करता है, बंदों के हक को अदा करता है। आगे फरमाया, वमा युदरीक लअल्लस्साअत करीब, कयामत बिल्कुल करीब हो ये मुमकिन है। और देखो, एक मरतबा हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ मुशरिक लोग बैठे हुए थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत का तस्केरा फरमाया, तो वो मुशरिक लोग कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बतलाओ कयामत कब आएगी? आप हमको डराते हो, आप हमको कहते हो कयामत कयामत, तो बताओ कयामत कब आएगी? तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाई, वमा युदरीक लअल्लस्साअत करीब, वो घड़ी कयामत की हो सकता है कि करीब हो गए। और देखो, जो मरता है उसकी तो अपनी कयामत कायम हो ही जाती है, और बाकी पूरी कायनात के एतबार से, दुनिया के एतबार से कयामत अपने वक्त के ऊपर आएगी। लेकिन अजीब बात है कि जो लोग कयामत को मानते नहीं हैं, वही लोग कहते हैं कि कयामत जल्दी लाओ, कयामत जल्दी जा लाओ, कयामत कब आएगी, कयामत कब आएगी। आज दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा तबका, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कयामत को जल्दी चाहते हैं। बहुत से लोग तो कयामत की तलाश में लगे हुए, आप इंटरनेट के ऊपर जाइए तो एक बहुत बड़ी कौम मिलेगी कि जिनका रात दिन का काम है दज्जाल और जो है ईसा अलैहिस्सलाम का आना,
یعنی قیامت کے بارے میں رات دن وہ ریسرچ کرتے رہتے ہیں، رات دن وہ تحقیق کے پیچھے پڑے رہتے ہیں۔ تو جو مانتے نہیں، قیامت کے لیے تیاری نہیں کرتے، تیا قیامت کے لیے اعمال نہیں کرتے، بس وہی لوگ قیامت کب آئے گی کب آئے گی اس کے چکر میں پڑے رہتے ہیں۔ باقی جو ایمان والے ہیں، جن کے دل میں یقین ہے، جن کے دل کے اندر اللہ کے ساتھ صحیح تعلق ہے، وہ تو قیامت کی بات سن کر کانپتے رہتے ہیں، ڈرتے رہتے ہیں، گھبراتے رہتے ہیں کہ قیامت آ جاوے قیامت آ جاوے۔ دیکھو قیامت سے ڈرنے کی تین شکل ہے۔ نمبر ایک، اعتقادی خوف، یعنی ہمارا عقیدہ ہے کہ قیامت آنے والی ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، اسی لیے ہم لوگ قیامت سے ڈرتے ہیں الحمدللہ۔ نمبر دو، بعض مرتبہ اپنے گناہوں کو دیکھ کر، اپنے اعمال کے اندر کمی کوتاہی دیکھ کر بھی ہم لوگ قیامت سے ڈرتے ہیں کہ بھائی قیامت آئے گی کیا ہوگا، ہمارے اعمال بہت گندے ہیں بہت برے ہیں، ہمارے اعمال بہت کم ہے، اس سے بھی آدمی ڈرتا ہے۔ نمبر تین، بعض مرتبہ اللہ کی محبت میں اللہ کی ملاقات کا شوق بڑھ جاتا ہے، اللہ سے محبت ہے اسی لیے اللہ کی ملاقات کا شوق بڑھ جاتا ہے، یہ بھی پھر آدمی جو ہے سوچتا ہے قیامت کب آئے قیامت کب آئے اس کی فکر میں رہتا ہے۔ تو فرمایا کہ والذین آمنوا مشفقون منہا، جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ قیامت سے ڈرتے رہتے ہیں، قیامت پر ایمان رکھتے ہیں، قیامت پر یقین رکھتے ہیں۔ ویعلمون انہا الحق، اور ایمان والے یہ بات دل سے جانتے ہیں کہ قیامت ٹھیک ہے، یقینی ہے۔ اور جو لوگ قیامت کے بارے میں شک میں پڑے ہیں، قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی، قیامت واقع ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ لوگ کھلم کھلی دور کی گمراہی کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ عجیب بات، اسی لیے قیامت کا یقین پیدا کرو۔ آگے بڑی اہم آیت ہے، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز۔ لطیف کس کو کہتے ہیں؟ جو اللہ تعالی دنیا میں اپنے تمام بندوں کے اوپر مہربانی کرتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے لطیف۔ اب دیکھو اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر ایمان والوں کو، ایمان نہ لانے والوں کو روزی دیتے ہیں، تندرستی دیتے ہیں، ہوا پانی دیتے ہیں، یہ اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے۔ نیکوں کو گنہگاروں کو اللہ ہلاک نہیں کرتے، بلکہ اللہ ان کو نوازتے ہی چلے جاتے ہیں، یہ ہے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مہربانی کی بات، اس ذات کو لطیف کہا جاتا ہے۔ نمبر دو، لطیف کہتے ہیں جو اللہ اپنی مخلوق کو فائدہ پہنچانا اور ان کی تکلیف کو دور کر دینا اپنے مخفی علم سے، اپنے چھپے ہوئے علم سے کرتے ہیں۔ دیکھو ہمارے اوپر جو تکلیف اور حالات آنے والے ہوتے ہیں، اللہ اس کو اپنے فضل و کرم سے دور کر دیتے، ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ بہت سارے فائدے اللہ تعالیٰ ہم کو پہنچاتے ہیں اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو بندوں کے اوپر سے تکلیف کو دور کرنا،
بندوں کو فائدہ نفع بینیفٹ راحت پہنچانا یہ اللہ تعالیٰ اپنے مخفی علم کے ذریعے سے کرتے ہیں. ایک اور بات سمجھو، تیسری بات، اللہ تعالیٰ کا معاملہ بندوں کے ساتھ عجیب ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے عیب پر، کمی کوتاہی پر، خامیوں کے اوپر پردہ ڈالتے ہیں اور بندوں کی اچھائیاں، بندوں کی خوبیاں اللہ تعالیٰ پھیلاتے ہیں. یہ بھی لطیف ہے، لطیف کا معنی جو بندوں کی برائیوں پر پردہ ڈالے اور بندوں کی جو اچھائی اور خوبیاں ہوتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ لوگوں میں پھیلاتے ہیں. چوتھی بات لطیف کے بارے میں سمجھو، بندے کی ضرورت سے زیادہ عطا کرتے ہیں، بندے کی ضرورت سے زیادہ عطا کرتے ہیں، اور جتنی بندوں کے اندر طاقت ہے بس اتنی ہی عبادت کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں. عجیب بات، کتنے مہربان اللہ سبحانہ و تعالی. تو اللہ تعالیٰ کی یہ بڑی عجیب و غریب مہربانی ہے کہ بندوں کو ضرورت سے زیادہ اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، اور جب عبادت کرنے کی باری آتی ہے تو جتنی انسان کی طاقت ہے اتنی ہی عبادت کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں. نمبر پانچ، لطیف کا معنی ہے مہربان. نمبر چھ، لطیف کا معنی ہے محسن، احسان کرنے والے. اللہ بندے کے اوپر مہربان بھی بہت ہے، اللہ تعالیٰ بندوں کے اوپر احسان بھی بہت کرتے ہیں. اللہ کی بے شمار مہربانیاں ہیں، اللہ کے بے شمار احسان ہے بندوں کے اوپر. عجیب و غریب و مہربان اللہ تعالیٰ ہے. اور چھٹی بات سمجھو، اللہ کی مہربانیاں الگ الگ قسم کی ہے، الگ الگ نوع کی، الگ الگ قسم کی. دیکھو ہم کو اللہ کھانا دیتے ہیں تو کھانے میں بھی الگ الگ قسم کا دیتے ہیں، اللہ ہم کو پینے کی چیز دیتے ہیں تو پینے کے اندر بھی اللہ تعالیٰ الگ الگ قسم کی چیزیں عطا فرماتے ہیں. ہم کو اللہ کپڑے پہناتے ہیں، الگ الگ قسم کے کپڑے پہناتے ہیں. اللہ جانوروں کو کھلاتے ہیں، الگ الگ قسم کا کھلاتے ہیں. تو یہ بھی لطیف ہے کہ اللہ تعالیٰ بے شمار انواع و اقسام کی نعمتوں سے اللہ بندوں کو نوازتے ہیں، مخلوق کو نوازتے ہیں. آج اس دنیا میں، اس جگت میں کتنے جانور ایسے ہیں جن کو کوئی نہیں جانتا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے جانوروں کو بھی اپنی قدرت سے روزی پہنچاتے ہیں. کیسی عجیب اللہ تعالیٰ کی قدرت کہ جن جانوروں کو دنیا کے لوگوں نے ابھی تک نہیں جانا، ایسے جانوروں کو بھی اللہ تعالیٰ روزی پہنچاتے ہیں. تفسیر مظہری کے اندر نقل کیا گیا ہے کہ روزی کے معاملے میں اللہ کی رحمت، اللہ کی مہربانی بندوں کے اوپر عجیب ہے. ایک نظام تو ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر روح والی مخلوق کو، جس کے اندر روح ہے، جان ہے، اس کو ان کی مناسب غذا، کھانا، ضرورت عطا فرماتے ہیں. ہر روح والی مخلوق کو اللہ ان کی مناسب اور ان کی ضرورت کے مطابق کھانا عطا فرماتے ہیں. اور دوسری ایک بڑی بات سوچنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو پوری روزی زندگی بھر کی ایک ساتھ نہیں دے دیتے. آپ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ ہم کو زندگی بھر کی روزی ایک ساتھ دے دیتے تو ہم کیسے اس کی حفاظت کر دیں، کیسے اس کو سنبھال دیں؟ حفاظت کرنا، سنبھالنا بھی بڑا مشکل ہو جاتا.
بڑے بڑے گودام میں رکھنے کے بعد بھی اس کی حفاظت مشکل ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ کا روزی روٹی کا نظام دیکھو کتنا عجیب نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ہر وقت کی ضرورت عطا فرماتے. ابھی چاول کی ضرورت ہے, اس مہینے کے مل جائیں گے, ایک سال کے مل جائیں گے, آئندہ سال پھر اس سال کا ملے گا, اس کے بعد والے سال اس کا ملے گا. ہر دن کی روزی اللہ الگ دیتے ہیں, ہر مہینے کی روزی اللہ الگ سے دیتے ہیں, ہر ہفتے کی روزی اللہ الگ سے دیتے ہیں, ہر سال کی روزی اللہ الگ سے دیتے ہیں. تمام روزی اللہ تعالیٰ زندگی بھر کی ایک ساتھ نہیں دے دیتے, ورنہ بندوں کو سنبھالنا, حفاظت کرنا یہ بھی ایک مشکل ترین کام ہو جاتا. ایک عجیب بات میں آپ کو بتلاؤں, ایک دو قصے سنو اللہ کی روزی کے نظام کے اوپر. ایک آدمی بیوی بچے والا تھا, غریب آدمی تھا, اس کے دل کے اندر اللہ کی عبادت, اللہ کی اطاعت کا جذبہ آیا. اور جب اللہ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت کا جذبہ آیا تو ایک دن وہ ویران مسجد کے اندر گیا. ایسی مسجد تھی جو ویران تھی, اور جا کر کے اس میں اس نے جھاڑو دیا. صاف کی مسجد, اللہ کی عبادت کی, یہ اس نے چالو کیا ڈیلی معمول کہ روزانہ وہ ویران بنجر مسجد میں جانا, اس ویران بنجر مسجد کو جھاڑو دینا, اس ویران بنجر مسجد کے اندر عبادت کرنا, یہ ڈیلی کا کام چالو کیا. اب شام کو رات کو جب گھر جاتا, بچے پریشان کرتے, کہتے ابا کھانا لاؤ, ابا کھانا لاؤ, تو وہ آدمی کیا جواب دیتا, میں روزی کے لیے محنت کرتا ہوں. اور بندے کا ہاتھ میں کیا ہے, روزی کے لیے محنت کرنا. میں روزی کے لیے محنت کرتا ہوں. تو بچے پوچھتے ابا روزی کہاں ہے, تو وہ کہتا کہ ایک کریم, بڑے کرم والے, بڑے سخاوت کرنے والے, بڑے بزرگی والے کریم کی خدمت کرتا ہوں. دیکھو اللہ کے گھر کی خدمت کرتے ہیں, لیکن کیا لفظ کیا کہ کریم کی خدمت کرتا ہوں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں, لیکن کیا لفظ بولا, ایک کریم کی خدمت کرتا ہوں. اور مزدوری مانگنے سے شرم آتی ہے. بچوں تم تھوڑے دن ابھی صبر کرو, وہ کریم اللہ میری مزدوری دبائے گا نہیں, وہ کریم میری مزدوری مجھے ضرور دیں گے, تھوڑے دن اس حال میں گزارو میرے بچوں. بیچارے بچے بھی صبر کر لیتے, جو پانی روکھا سوکھا ملا وہ کھا کے بیچارے پڑے رہتے, کمزور زندگی گزارتے. ایک دن عجیب قصہ ہوا, وہ آدمی اپنی روزانہ کی عادت کے مطابق صبح صبح مسجد گیا, جھاڑو دیا, اللہ کی عبادت کی, اور شام کو گھر آیا تو دور سے اپنے گھر میں سے بہترین کھانے پکنے کی خوشبو آنے لگی کہ گھر میں شاندار بہترین کھانا پک رہا ہے. گھر میں پہنچا تو دیکھا حقیقت میں کھانا پک رہا ہے, اور گھر میں سب بچوں نے نئے نئے کپڑے پہنے. یہ آدمی بہت تعجب میں پوچھتا ہے گھر میں بچوں کو, بیوی کو, یہ سب کہاں سے آیا, یہ اچھا کھانا عمدہ کھانا کہاں سے آیا, یہ بہترین کپڑے کہاں سے آئے. تو اس گھر والوں نے جواب میں کہا کہ جس کریم کی یعنی اللہ کی تم خدمت کرتے ہو اس نے بھجوایا ہے, اور یہ کہلوایا کہ خدمت چالو رکھنا, ہماری طرف سے یہ روزی بھی چالو رہے گی. میرے بھائیوں,
دینی بہنوں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے میں، اللہ کے دین کی خدمت کرنے میں روزی اللہ دے دیتے ہیں، اور وہ صحیح موقع پر دیتے ہیں، کامیاب روزی دیتے ہیں، لیکن آدمی جب گناہ کرتا ہے تو پھر روزی کمانے میں ناکام ہو جاتا ہے۔ ایک اور دوسرا قصہ سنا، قاضی ابو بکر انصاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں مکہ معظمہ میں تھا، بہت غریبی کا زمانہ تھا، ایک دن گھر سے نکلا تو راستے میں ایک ٹھیلی پڑی ہوئی ملی، اٹھا لی ٹھیلی، راستے میں پڑی ہوئی تھی، اب تو راستے میں پڑی ہوئی ٹھیلیاں بھی کوئی اٹھاتا نہیں، پہلے زمانے میں لوگ راستے میں پڑی ہوئی ٹھیلی بھی اٹھا لیتے تھے، اب گھر جا کے دیکھا، ٹھیلی کھولی تو اندر سے ایک قیمتی ہار ملا، تو میں فوراً گھر سے باہر نکلا کہ کچھ کھانا مل جائے، تو دیکھا کہ ایک بزرگ آدمی اعلان کر رہے ہیں، اور وہ بزرگ آدمی کا چہرہ بہت نورانی تھا، چمکدار تھا، لیکن چہرہ پریشان پریشان تھا، وہ اعلان کر رہے تھے، کیا اعلان کر رہے تھے، کہ میرا قیمتی ہار گم ہو گیا ہے، کوئی مجھے ڈھونڈ کے لا دے وے تو میں 500 اشرفیہ دوں گا۔ اشرفی اس زمانے میں کرنسی ہوتی تھی، کہ میرا قیمتی ہار گم ہو گیا ہے، کوئی مجھے لا کر کے دے وے تو 500 اشرفی دوں گا۔ تو وہ اس بزرگ کو اپنے گھر لے گئے، نشانی پوچھی، انہوں نے نشانی بتلائی، صحیح نشانی تھی، تھیلی بھی دے دی، ہار بھی دے دیا۔ بس یہی مسئلہ ہے، راستے میں سے کوئی پڑی ہوئی چیز ملے تو مالک تک پہنچا دو، پہنچانے کی کوشش کرو۔ تو جب اس بزرگ کو تھیلی اور ہار پہنچا دیا تو انہوں نے وعدے کے مطابق وہ 500 اشرفی دینے کا وعدہ کیا، ارے اصرار کیا کہ لے لو لے لو لے لو، لیکن قاضی ابو بکر فرماتے ہیں کہ میں نے وہ 500 اشرفی نہیں لی، کہ یہ خدمت اللہ کے لیے، یہ کہہ کر 500 اشرفی نہیں لی۔ پھر وہ قاضی ابو بکر سفر میں گئے، دریا میں اسٹیمر میں بیٹھ کر، راستے میں اسٹیمر کا ایکسیڈنٹ ہوا، سب ساتھی لوگ ڈوب گئے، لیکن قاضی ابو بکر صاحب بچ گئے، ایک پٹیا ان کو مل گیا، تختہ، وہ جو کشتی ٹوٹ گئی تو ایک تختہ ان کو مل گیا، اس پر بیٹھے بیٹھے کنارے پر پہنچے، کنارے کے اوپر مسلمانوں کا ایک گاؤں تھا، جا کر مسجد میں رک گئے، قرآن پڑھنے لگے، بستی والے سب جمع ہو گئے، اور بستی والوں نے جو ہے ان کے پاس قرآن سیکھنا چالو کیا، یہ قرآن سکھا رہے ہیں، لکھنا پڑھنا سکھا رہے ہیں۔ جب ان کی بزرگی دیکھی کہ آدمی تو رات دن مسجد میں رہتا ہے، قرآن پڑھتا پڑھاتا ہے، لوگوں کو لکھنا سکھاتا ہے، تو مقامی لوگوں نے کہا کہ یہاں ایک بزرگ رہتے تھے، اس بزرگ کا انتقال ہو گیا، لیکن ان کی بہت خوبصورت ایک لڑکی ہے، آپ ان کے ساتھ نکاح کر لو، شادی کرا دی۔ جب شادی کرا دی تو قاضی ابو بکر حیران کہ اس بستی کے جو مرحوم بزرگ تھے، ان کی بیٹی جب ان کے پاس آئی بیوی بن کر کے، تو اس کے گلے کے اندر ہار دیکھا، کون سا ہار، جو قاضی ابو بکر کو راستے میں ٹھیلی میں ملا تھا، اور انہوں نے وہ اس بزرگ کو وہ ہار واپس پہنچا دیا تھا، وہی ہار اس لڑکی کے گلے کے اندر تھا۔
تو قاضی صاحب فرماتے ہیں کہ بس میں تو اللہ کی قدرت ہار ہی کو دیکھتا رہا، اس لڑکی کو تو پر دھیان بھی نہیں دیا. پریشان لوگ کہ بھئی یہ تمہاری بیوی ہے، تم اس کو دیکھو، یہ ہار کیا دیکھ رہے ہو؟ تو میں نے لوگوں کو قصہ سنایا کہ دراصل بات یہ ہے کہ یہ ہار تو مجھے راستے میں ایک تھیلی میں ملا تھا، پھر ایک بزرگ کو میں نے پہنچا دیا تھا، انہوں نے 500 اشرفی دینے کے لیے ضد کی تھی، میں نے نہیں لی تھی. تو لوگوں نے کہا اوہو یہ تو عجیب اللہ کی قدرت ہو گئی، یہ جو لڑکی ہے جو آپ کی بیوی بنی ہے، نئی دلہن ہے، اس کے ابا جان جو بڑے بزرگ تھے وہ مرتے دم تک لوگوں کو یوں کہتے تھے کاش کہ وہ نوجوان مل جائے، کاش وہ نوجوان مل جائے کہ اپنی خوبصورت لڑکی سے اس سے نکاح کرا دو. اللہ اکبر، آج پتا چلا کہ وہ نوجوان آپ ہی ہو جنہوں نے اس لڑکی کے ابا کو ہار پہنچا دیا تھا، اور تمہاری امانت داری سے خوش ہو کر کے وہ بزرگ پوری زندگی آرزو کرتے رہے کہ کاش کہ مجھے وہ نوجوان مل جائے جس نے میرا قیمتی ہار واپس کر دیا تھا. او ہو دیکھو اللہ کیسے روزی پہنچاتے ہیں، اس بزرگ کی بیٹی سے نکاح بھی ہو گیا اور وہ بیوی ہار بھی لے کر کے آئی، اور جو ہے اللہ اپنے نیک بندوں کی آرزو کیسے پوری کرتے ہیں کہ اس لڑکی کے ابا کیسے نیک بزرگ ہوں گے کہ اللہ نے ان کی آرزو پوری فرمائی اور جو ہے وہ نوجوان کے ساتھ شادی ہو گئی. اللہ والوں کی شان بڑی نرالی ہوتی ہے، اسی لیے اللہ کی روزی روٹی کے نظام پر بھروسہ رکھو، یقین رکھو. ایک بہت مجرب عمل اس آیت کے بارے میں بتلا کر مجلس پوری کرتے ہیں. حکیم الامت حضرت مولانا شاہ اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے، حضرت شاہ عبد الغنی صاحب فلپوری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ قطب عالم حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جو آدمی صبح میں 70 یعنی 70 مرتبہ پابندی کے ساتھ یہ آیت پڑھ لیوے تو کبھی اس کی روزی میں تنگی نہیں ہوگی. اسی لیے ابھی روزی روٹی کے مسئلے میں لوگ بہت پریشان ہیں، یہ آیت روزانہ 70 مرتبہ پڑھنا شروع کر دو، روزانہ معمول بنا لو. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز، یہ آیت روزانہ 70 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لو، انشاءاللہ روزی روٹی کے اندر بڑی عجیب و غریب برکت ہوگی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.